वालेकुम अस्सलाम। जी जी फरमाइए, कौन बात कर रहे हैं? जी मैं नूरे अदन हूँ और मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। मेरे साहिल अंकल से 2 सवाल हैं। जी जी कहिए पहला नूरिया। सवाल कि ये जो टेक्नोलॉजी आई है तो बच्चे हर वक्त मोबाइल्स पे, टेलीफोन्स पे, इंटरनेट पे लगे रहते हैं और किताबें नहीं पढ़ते, तो उनको किताबों के करीब कैसे किया जा सकता है? ठीक है, और दूसरा सवाल आपका? दूसरा सवाल ये है कि पाकिस्तान अपनी डेवलपमेंट और के लिए क्यों काम नहीं करता, रिसर्च क्यों नहीं करता और नेचुरल रिसोर्सेज का इस्तेमाल क्यों नहीं करता है? ठीक हो गया, बहुत बहुत शुक्रिया। आप लाइन पे हैं? ठीक है, कॉल ड्रॉप हो गई है। पहला सवाल है कि बच्चे मोबाइल फोन्स और इस तरफ की जा रही बात है। यह है कि आपको पता होना चाहिए, अभी आपको शायद नहीं पता, तो घर वालों को पता होना चाहिए कि इसके नुकसानात क्या हैं। तो जब आपको नुकसान पता होंगे तब आप कहीं जाके छोड़ेंगे, वरना आपके घर वाले आपको जब तक नुकसान नहीं बताएंगे तो आपको छोड़ने में भी मसला आएगा। ये ख़ास उम्र के बाद आप इन चीज़ों के ऊपर आएँ। अगर आपने शुरू में ये पकड़ लिए सेल फोन एंड टेक्नोलॉजी, तो आप इनके बगैर, ये आपके दे ओन यू, देन यू नीड टू ओन देम। आपके ये सर्वेंट्स होने चाहिए। यू शुडंट बी अ सर्वेंट टू दीज। ओके, सो ये जल्दी आपको बल्कि आपको रिसर्च करनी चाहिए और अम्मी और अब्बू को बताना चाहिए कि ये मैंने पढ़ा है, आप इसके ऊपर मुझे बताएं फिर, ताकि आप खुद रिसर्च करेंगे तो जल्दी छोड़ देंगे। ठीक है, देन यू विल नो। ओके, आई होप। और दूसरा सवाल है इसका कि पाकिस्तान जो है वो डेवलपमेंट रिसर्च की तरफ क्यों नहीं जाता, नेचुरल रिसोर्सेज क्यों नहीं हम यूज़ करते अपने? इसके पीछे ना लंबी बात है। इसके पीछे काफ़ी सारे दिमाग लड़ाए गए हैं कि कहीं साजिश तो नहीं हो रही है, या फिर वाकई हम मजबूर हैं। तो मैं उस सेक्टर में हूँ जिसको मैं मानता हूँ कि ये साजिश ही हो रही है। ऐसे नहीं हो सकता कि हमारे पास वो इतना अनटैप्ड टेरिटरी, और हमारे जैसे में कोई केस स्टडी है यूरेनियम। हमारा यूरेनियम किधर है, पढ़े ज़रा। वी आर ए यूरेनियम रिच कंट्री, प्रॉब्ली इन द टॉप 10। ओके, एंड वेयर इज आवर यूरेनियम गोइंग? गूगल इट अप, यू विल फाइंड आउट। तो ये ऐसे ही तुक्के नहीं लग रहे। सो इट्स मतलब मैं भी अगर अमेरिका में सेनेट में होता तो मैं भी पहले दुनिया का नक्शा निकालता ना। हाँ जी, ज़रा दिखाओ मेरी काम की चीज़ें कहाँ हैं। तो यूरेनियम से ज़्यादा काम की चीज़ क्या है? और वो भी पाकिस्तान जैसे मुल्क में है तो ठीक है, पाकिस्तान में तो और बड़ी चीज़ें उनके कंट्रोल में है, तो यूरेनियम क्यों नहीं होगी? तो ये सबसे कीमती चीज़ है। सो आई एम, आखिरत वाला दिन यूरेनियम का सवाल तो मैं भी करूँगा कि तुमने वो वाली जिसके ऊपर आयत आई थी कुरान की, तुमने ये जाके पकड़ाई थी अमेरिका को। देखना फिर उस वक्त ये ख़यानत होती क्या है, हुक्मरान ख़यानत करता कैसे है। ये वाली चीज़ें जो है ना, दुनिया की अपनी अपनी चीज़ें उठा के, कौम की सबसे बड़े एसेट्स में से एक उठा के दुश्मन को दे दे या किसी को भी दे दे। ये है वो खाइन जो आए हमारे ऊपर। सो इतना आई थिंक इट्स वेरी प्लान। ये आपके ये माइक आपकी खिदमत में पेश जी है। जी ज़रूर। आपने काफ़ी मैं दिन नात बहुत रसूल बहुत मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला कबूल पेश करना फरमाए। चाहूँगी। काफ़ी दिनों से कोशिश कर रही हैं बुशरा, जी। इन्होंने नात पढ़नी है। अल्लाह अल्लाह ताला कबूल आपकी करे। हिम्मत भी दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि मुहम्मद। कोई सलीका है आरज़ू का, ना बंदगी मेरी बंदगी है, ये सब तुम्हारा करम है आका, के बात अब तक बनी हुई है। किसी का एहसान क्यों उठाए, किसी को हालात क्यों बताएं, तुम ही से मांगेंगे तुम ही दोगे, तुम्हारे दर से ही लो लगी है। अता किया मुझको दर्द उल्फत, कहा थी ये पुरखता की किस्मत, मैं इस करम के कहाँ था काबिल, हुजूर की बंदा परवरी है। बशीर कहिए नज़ीर कहिए,
جو سر بسر ہے کلام ربی وہ میرے آقا کی زندگی ہے. بہت شکریہ بشریٰ صاحبہ. اللہ تعالیٰ بہت اچھی نعت پڑھی آپ نے جی. کافی دن محنت بھی کی ہے, کافی کوشش بھی کی ہے, مشق بھی کرتی رہی ہیں. اللہ تعالیٰ قبول کرے. ساحل ادیم صاحب, یہ پھر جب ہم طرز حکمرانی پہ بات کرتے ہیں, پھر ہم اس طرف کیوں نہیں جاتے کہ جو اسلامی طرز حکومت ہے اور جو ڈرا دیا گیا. شریعت کا لفظ جو ہے آپ کیا سمجھ رہے ہیں, صرف لبرل چڑھتے ہیں؟ عام مذہبی لڑکی بھی شریعت کے لفظ سے تھر تھر کانپتی ہے کہ شریعت نہ آ جائے کہیں پہ. ایسا ڈرایا گیا ہمیں شریعت سے. یہ کوئی سوچی سمجھی سازش ہے کہ ہم مسلمان پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہنے کے باوجود بھی کہتے ہیں نہیں شریعت نہ لے کے آنا. ٹھیک ہے, ہر بندے کو ڈر ہے کہ کوئی کوڑے پڑیں گے روز, ہاتھ کٹے ہوئے ہوں گے ہر ایک کے. تو یہ تو چند لوگوں کا ڈر ہے نا. نہیں, عوام کو ڈرایا ہی ایسے گیا ہے, اس کو پراپرلی پراپاگیٹ کیا گیا ہے, اس کو ایک مطلب اس کو برانڈ کیا گیا ہے, اس کو نیگیٹو برانڈنگ میں ڈالا گیا ہے. یہ پیچھے پورے ہرکارے ہیں. یہ ہو نہیں سکتا کہ عام مسلمان شریعت کے نام سے ایسے کانپتا ہو. سیکنڈلی مولوی کی پرفارمنس زیرو. یہ جنہوں نے کانپنا ہے وہ کانپتے ہیں اور انہوں نے کام کیا. نہیں, عام عوام کانپتی ہے اصل میں. کیا میری تو نہیں کوڑے پڑنے کا شریعت آ گئی, تو میرے تو ایسے کوئی کام نہیں. ٹھیک ہے, میرا تو نہیں ہاتھ کٹنا, میرا کوئی ارادہ نہیں چوری کا. مگر پوری قوم کہتے وہ نہیں, وہ شریعت آ گئی تو ہر کوئی کوڑے پڑیں گے. نہ لڑکیوں کو تنگ کرانا, نہیں کوڑے پڑیں گے. لڑکیوں کو تو پاکستان میں سب سے زیادہ ڈیمانڈ کرنی شریعت کی. جتنا پاکستانی جانور دندناتا پھر رہے, اس کو تو ہر وقت پڑھنی چاہیے. سب سے زیادہ سیکیور لڑکا ہو نہ ہو, لڑکی تو سیکیور ہو جائے گی شریعت میں. آپ کو تو چاہیے سب سے پہلے شریعت کی ڈیمانڈ کریں. ایسی سزائیں ہیں نا عورت کو خطرے میں ڈالنے والے مرد کے خلاف. ریپ تو بہت دور کی بات ہے, کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ اسلامی نظام میں. دیکھیں نا سعودی عرب میں کوئی عورت کو دیکھ کے دکھائے, کوئی تنگ کر کے دکھائے, یا یہ UAE میں سیفسٹ سٹی ان دا پلانٹ کون سی ہے, ابو دھابی. آپ میں کیسے بتاؤں, آپ کے ہی فائدے کی باتیں. اسلام آپ کو جان کے ڈرایا گیا. جتنا آپ نے آزاد ہونا ہے نا, مینٹلی اور ایموشنلی آزاد ہو جانا ہے. خاتون آپ کی بات بتا رہا ہوں. اور سب سے زیادہ ڈرتی ہی کون ہے شریعت سے, وہ شریعت نہ آ جائے. عورت. مرد تو ڈرے گا ہی ڈرے گا, چور ہے, اچکا ہے, راشی ہے, ہر بات پہ رشوت سے پورا کا پورا نظام. پارلیمنٹ ہاؤس والوں کو اگر ایک چیز کامنالٹی ہے وہ رشوت ہے. یہ نظام سیٹ ہی ایسے کیا گیا ہوا ہے, رشوت کے اوپر سیٹ ہوا ہے نظام. سفارش اور رشوت دو ایسے جرثومے ہیں جو پاکستان کی نس کے ایک ایک سیل کے اندر پائے جاتے ہیں. اسلام کا نظام اس لیے نہیں آتا, ان کا پورا ریکٹ ڈیولپ ہو چکا ہوا ہے. کیا چاہیے, باٹم اپ اپروچ چاہیے. یہ خسیس قسم کا فلسفہ لے کے آئے ہوتے ہیں دونوں لبرل پروفیسر بھی اور مولوی صاحب بھی. اور ایک عمر بن خطاب کا ڈنڈا چاہیے, باٹم اپ میں ٹاپ ڈاؤن ٹاپل چاہیے. اس کے لیے سیاست کہہ رہا ہوں میں. ایسی کڑی سزا ہونی چاہیے ان گناہوں کی کہ جو پاکستان میں ہیں صلاحیت کر گئے سسٹم میں. رادر کے اسلام میں اگر اتنی سختی نہیں بھی ہے تو پاکستان میں ٹوائس دا فورس کے ساتھ اس کی امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے. پاکستان کی وہ عدالتیں جو 3 مہینے سمر ویکیشن پہ جاتی ہیں, یہ وہ انصاف ہے جو چھٹی پہ چلا جاتا ہے. انصاف چھٹی جی, انصاف کو یہ کس بندے نے سوچا ہوگا, ذرا سوچے. کسی نے تو سوچا ہوگا کہ یار عدالتیں سمر ویکیشن پہ لے جاؤ. مگر آپ وہ پیدائی اس سسٹم میں ہوگا, وہ کہے گا جی تو یہ کیا نظام ہوا, ہمارے سمر ویکیشن جو ہے وہ تو ہمارا حق ہوتا ہوگا. یہ سوچتے ہوں گے اس وقت نہنجار. سارا ایک وہ نظام بنا ہوا ہے نا, پیراڈائم بولتے ہیں, نظام نہیں, ہاں نظام بنا ہوا ہے, پیراڈائم. تو اس کو توڑنے کے لیے کیا چاہیے بیسک, اس کے لیے تو اسلام میں نہیں کامن سینس چاہیے تھی. ان کے اپنے بھی بچے کسی دن آئیں گے نا, چھوٹی بیٹی یا بیٹا عدالت کے نرغے میں, تب ان کو پتہ چلے گا اتنا 2 نمبر نظام تھا. جج تو چھٹی پہ ہے, جو مرضی ہو جائے, کچھ نہیں ہو سکتا. ایمپتھی زیرو ہے نا ان کے اندر. اب پولیس میں آپ یہ ہمارا سارے کے سارے جتنے بھی محکمے ہیں, اگر ہم محکموں کی طرف چلیں, محکمے ہی ہوتے ہیں. نظام کیا ہوتا ہے, پولیس, عدلیہ, سول اور بیوروکریسی, اور یہ جو آپ کے آرمی والے. ایک کالر لے لیتے ہیں.